अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज हम अपने लेक्चर नंबर 26 में सबक नंबर 13 किए जाओ कोशिश मेरे दोस्तों पढ़ेंगे। डियर स्टूडेंट्स, ये सबक, ये नज़्म इंग्लिश में जो आपने स्टोरी पढ़ी, ट्राई ट्राई अगेन, बार बार कोशिश, उस स्टोरी और इस नज़म में मिलता जुलता आपको सबक मिलेगा, इखलाकी सबक, कि कभी भी पहली बार की नाकामी पर इंसान को दिल बर्दाश्ता नहीं होना चाहिए। अपने दिल को, अपनी हिम्मत को नहीं छोड़ देना चाहिए, बल्कि और ज़्यादा अपने अंदर हिम्मत और ज़्यादा अपने अंदर ताकत पैदा करनी चाहिए और अल्लाह ताला पर भरोसा रखते हुए, यकीन कामिल रखते हुए अपनी कोशिश को मुसलसल करते रहना चाहिए, क्योंकि अल्लाह ताला भी मेहनत करने वालों को पसंद करता है। वो कहते हैं ना कि हिम्मत मर्दा मदद खुदा, कि जब आप खुद हिम्मत करेंगे तो खुदा भी आपकी मदद करेगा। तो जो इंसान कोशिश करेगा तो वो बहुत जल्द नाकामियों पर काबू पा लेगा और कामयाबियाँ हमेशा उसके कदम चूमेंगी, उसे हमेशा फिर कामरानियाँ नसीब होंगी। तो यहाँ इस नज़्म में शायर हिम्मत ना हारने का सबक दे रही हैं और कह रही हैं कि जो काम जिस दिन करने का इरादा कर लो तो फिर उसको कर डालो, टालो मत, क्योंकि कामयाबी हासिल करने के लिए कोशिश पहली शर्त है। शायर ने, मौलाना इस्माइल मीठी ने, जो अमूमन हमदिया कलाम लिखते हैं, उन्होंने ये नज़्म अपनी नौजवान नस्ल के लिए लिखी है, अपनी आइंदा आने वाली जो नस्लें परवान चढ़ रही हैं उनके लिए लिखी है कि तुम परेशान मत हो और हिम्मत और कोशिश को अपना नस्बुलैन बनाकर अपनी कोशिश। तो अब हम सबसे पहला बंद इसका पढ़ते हैं। दुकान बंद करके रहा बैठ जो, तो दी उसने बिल्कुल ही लुटिया डबो, ना भागो कभी छोड़कर काम को, तवक्को तो है खैर जो हो सो हो, किए जाओ कोशिश मेरे दोस्तों। लुटिया डबो दूसरे मिसरे में जो मुश्किल लफ्ज़ है उसका मतलब है काम बिगाड़ देना, नुकसान करना। तवक्को चौथे मिसरे में मुश्किल लफ्ज़ उम्मीद, खैर अच्छी, बेहतर। कि इस बंद में शायर कोशिश, जिद्दोजहद का सबक देते हुए कहते हैं कि अनथक मेहनत, जिद्दोजहद और कोशिश करते रहो, क्योंकि कामयाबी का राज मेहनत में पोशीदा है। और जो कोशिश को, जिद्दोजहद को अपना शुआर, अपनी आदत नहीं बनाते, कामयाबी के दरवाजे भी उन पर बंद हो जाते हैं। एक ऐसा शख्स, एक ऐसा दुकानदार जो अपनी दुकान बंद करके बैठ जाएगा, काम नहीं करेगा, तो वो अपना नुकसान खुद ही करेगा, उसे कुछ हासिल नहीं होगा। इंसान को हमेशा कोशिश करते रहना चाहिए, खूब से खूब तर की तलाश में इंसान को रहना चाहिए और इंसान कोशिश को तर्क करके अपना संवरा हुआ काम भी बिगाड़ देता है। काम से पीछा नहीं छुड़ाना चाहिए, बल्कि काम को जारी रखना चाहिए, क्योंकि अगर तुम काम को छोड़कर भाग जाओगे तो तुम खैर की, बेहतरी की उम्मीद मत रखो। जब तुम हिम्मत करोगे, कोशिश करोगे, तो मुश्किल से मुश्किल काम को भी आसान बना दोगे, क्योंकि कोशिश ही से इंसान को बेहतरी की उम्मीद रखनी चाहिए। शायद कहते हैं कि बेशक हम पहली दफ़ा में कामयाबी हासिल नहीं कर पाते, लेकिन
وہ پہلی ناکامی ہی ہماری دراصل کامیابی کا سبب بنتی ہے، کیونکہ اگر ہم پہلی دفعہ میں ہی کامیاب ہو جائیں گے تو پھر ہمیں کوئی بھی دلچسپی نہیں رہے گی۔ لیکن جب ہم پہلی دفعہ کسی کام میں، کسی مقصد میں ناکام ہوں گے تو ہمیں آئندہ زندگی میں اپنے مقاصد کو حاصل کرنے میں دلچسپی ہوگی، ہمیں آئندہ اپنے مقاصد تک پہنچنے کے لیے ہمت اور کوشش کرنا اچھا لگے گا۔ تو اس لیے شاعر اس بند میں کہتے ہیں کہ میرے دوستوں، مسلسل کوشش کرتے رہو، ہمت کرتے رہو، جد و جہد جاری رکھو اور کامیابی اور کامرانی کے زینے طے کرتے چلے جاؤ۔ یہ تو تھا آپ کا پہلا بند۔ اب دوسرا بند ہے، جو پتھر پہ پانی پڑے متصل تو بے شبہ گھس جائے پتھر کی سل، رہو گے اگر تم نہیں مستقل تو ایک دن نتیجہ بھی جائے گا مل، کیے جاؤ کوشش میرے دوستوں۔ اس شعر میں پہلے مصرعے میں، اس بند کے پہلے مصرعے میں متصل مشکل لفظ ہے، جس کا مطلب ہے جڑا ہوا، لگاتار، ملا ہوا، بے شبہ بغیر کسی شک کے، شبہ کے، سل پتھر کا چوڑا ٹکڑا ہوتا ہے جس پہ عموماً مسالہ وغیرہ پیسا جاتا ہے، مستقل ہمیشہ رہنے والا، پائیدار، کیے جاؤ کوشش میرے دوستوں۔ اب اس بند میں شاعر انسان کو یہ بتا رہے ہیں کہ ہمت اور کوشش سے انسان بہت جلد اپنی قسمت بدل لیتا ہے، اور کامیاب وہی ہوتے ہیں جو کوشش کرتے رہتے ہیں۔ شاعر اسماعیل میٹھی اس بند میں ہمیں یہ باور کروا رہے ہیں، ہمیں یہ یاد دہانی کروا رہے ہیں کہ یاد کرو کہ اگر مسلسل پانی کے قطرے لگاتار کسی مضبوط چیز پر، کسی پتھر پر، پتھر کے کسی ٹکڑے پر، چھوٹی سی چٹان پر گرتے رہیں گے تو بالآخر ایک دن ایسا آئے گا کہ پتھر کا وہ ٹھوس اور پکا ٹکڑا بھی گھس جائے گا، یعنی کہ مسلسل پانی کا قطرہ اس کے اوپر گرنے سے اس کو توڑ دے گا، اس کے اندر سوراخ بنا دے گا، اور پھر پانی جیسی نرم چیز جو اتنی مستقل مزاجی سے اپنی کوشش کو جاری رکھتا ہے، وہ پتھر جیسی چیز کو بھی کھرچ دیتا ہے، گھسا دیتا ہے، ختم کر دیتا ہے۔ اسی طرح اگر انسان بھی ہمیشہ مستقل کوشش کرتا رہے تو ناممکن کام بھی کر گزرتا ہے۔ شاید انسان کی کوشش اور ہمت کے متعلق بتاتے ہوئے کہتے ہیں کہ آج انسان اپنی لگن سے، اپنی محنت سے، اپنی کوشش سے آسمان کی بلندیوں تک پہنچ گیا ہے۔ ضرورت صرف اس بات کی ہے کہ انسان ہمت نہ ہارے، مستقل کوشش کیے چلا جائے تو ایک دن اسے اس کی محنت کا، تو ضرورت اس بات کی ہے کہ انسان ہمت نہ ہارے، مستقل کوشش کیے چلا جائے تو ایک دن اسے اس کی محنت کا پھل مل جائے گا۔ آخری مصرعے میں شاعر کہتے ہیں کہ میرے دوستوں، تم بھی لگاتار کوشش کرتے رہو، اسی طرح تم بھی ایک نہ ایک دن اپنی محنت کا پھل پالو گے اور اپنے مقصد میں کامیاب ہو جاؤ گے۔ یہ دو بند تھے، تھوڑی سی مشکل اس کی تشریح تھی، لیکن مجھے پتہ ہے کہ ہمت و کوشش سے آپ بھی اس تشریح کو آسان کر لیں گے اور نہایت عمدگی سے آپ اپنا یہ کام کریں گے۔ پہلے آپ نے الفاظ معنی لکھنے ہیں اور پھر اس کے بعد آپ نے ان دو بند کی تشریح کرنی ہے۔ بک ورک ہے آپ کا کہ اس نظم کا سوال نمبر 2 آپ نے اپنی کتاب کے اوپر کرنا ہے، جو آپ کو MCQs کی صورت میں دیا گیا ہے، یعنی کہ آپ نے نظم کو پورا پڑھ لینا ہے اور نیچے انہوں نے آپ کو آپشنز دی ہوئی ہیں، آپ نے ان میں سے جو درست جواب ہے اس کو آپ نے اس خالی جگہ میں لکھنا ہے، اس خالی جگہ کو آپ نے پر کرنا ہے، مصرعہ مکمل کرنا ہے۔ پھر سوال نمبر 3 ہے کہ کالم الف اور کالم بے کو آپ نے آپس میں ملانا ہے اور جو صحیح جواب ہوگا وہ آپ نے کالم جیم میں لکھ دینا ہے۔
لائن کے سوال نمبر 2 اور 3 آپ کا بک ورک ہے، اور بند نمبر 1 اور 2 اور الفاظ معنی آپ کا کاپی ورک ہے۔ آپ نے یہ اچھا کر کے مجھے کام بھیجنا ہے اور اپنا خیال رکھنا ہے۔ خدا حافظ، شکریہ۔ چلو ڈرائیو کرو۔